अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की ख़बरें डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो काजी ने शब खून मारा है उसके पीछे जो असल कहानी चल रही है वो सामने आ चुकी है। इन 5 लोगों की शक्लें देख लें, इनके बारे में बार बार इत्तलाआत आ रही हैं कि इनसे पीटीआई का राब्ता नहीं हो पा रहा। इनके अपने हलके के लोगों का काम है कि इनको ढूंढ निकालें और मेक श्योर करें कि ये आईनी तरामीम में वोट ना दें, क्योंकि इन 5 से अगर राब्ता नहीं हो रहा तो आगे की गेम आप समझ सकते हैं, क्योंकि सब कुछ कनेक्टेड है अब आर्टिकल 63A के फैसले से। और इसके बाद पीटीआई के अपने लोग टूटने का अंदेशा है। 4-5 लोगों का तो यकीन है कि ये टूट गए हैं या टूट चुके हैं। पीटीआई ने ऑफिशियली अपने तमाम एमएनएज को ये कह दिया है कि आप अब अंडरग्राउंड चले जाएं 25 अक्टूबर तक, और ये आईनी तरमीम की जो भी कहानियां चल रही हैं इसके ख़त्म होने तक आप बाहर नहीं आएंगे, ना किसी एहतजाज में आएंगे, ना किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आएंगे, ना असम्बली में आएंगे, कहीं भी नहीं आएंगे, आपने छुपा रहना है। अब बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। तारिक मतीन ने एक ट्वीट किया है जिसका लुबे लुबाब यह है कि पीटीआई वालों, खुद को और अपनी फैमिली को अभी से महफूज मकाम पर पहुंचा दो, वरना किसी 14 साल के बच्चे के नाखून खींचे जा रहे होंगे और तुम्हें आवाज़ सुनाई दे रही होगी कि जाओ वोट करो। तो ये अब आप पर है कि आप ये करते हैं या नहीं करते। आपको सिर्फ 2-3 हफ्ते के लिए महफूज रहना है अपनी फैमिली के साथ। काजी ने जो 63A का एक जाली बेंच बनाया, उसको अगर आप देखें तो आप हैरान होंगे। हमें कहा जाता था कि पंजाबी जजों ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर जमहूरियत को बड़ा नुकसान पहुंचाया। ये मिथ भी टूट गया है। कोई पंजाबी, बलोची, पश्तून, सिंधी कुछ नहीं होता। जैसे मुनीब अख्तर सिंध के जज हैं, मंसूर अली शाह पंजाब के जज हैं, तो ज़रा देख लें कि कौन से जज इस वक्त, आज के दिन की मैं बात कर रहा हूँ, आइन के साथ खड़े हैं, और कौन से जज हैं जिनका बलोचिस्तान से ताल्लुक़ है। चीफ जस्टिस भी बलोचिस्तान का है और आइन के साथ वो खिलवाड़ किया जा रहा है जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो ये भी गेम है डिवाइड एंड रूल की। कहते हैं ये पंजाबी जज ये कर रहे हैं क्योंकि सब जानते हैं कि पंजाब में तो हो सकता है फिर भी कोई 1-2 ऐसे जज आ जाते हों जो आज़ाद हों। बलूचिस्तान और सिंध जैसे इलाकों में तो आज़ाद जज लगने ही नहीं दिए जाते, ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में। और ये अब हमें नज़र आ रहा है कि बलूचिस्तान में कोई आज़ाद जज चिराग लेके ढूंढो भी तो नहीं मिलता। तो ये भी इस्टेब्लिशमेंट की गेम थी जो आहिस्ता आहिस्ता लोगों को समझ आ रही है कि इस तरह की हर डिवाइड करने वाली गेम जिससे वो रूल कर सकें, ये इस्टेब्लिशमेंट ने चलाई है। अब नाज़रीन किराम, 2 चीज़ें सामने आई हैं। मैं आपको एक फैसला सुनाता हूँ। ये काजी का अपना लिखा हुआ फैसला है कि देयरफॉर रिव्यू पिटिशंस आर प्लेस्ड बिफोर अ बेंच ऑफ न्यूमेरिकली द सेम स्ट्रेंथ ऑन विच द ऑथर जज अनलेस ही हैज़ रिटायर्ड इज ऑलवेज अ मेंबर। यानी सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला मौजूद है, बल्कि फैसले मौजूद हैं कि जिस जज ने ओरिजिनल जजमेंट लिखी होगी, अगर वो रिटायर नहीं हुआ तो उसके बगैर बेंच नहीं बनेगा। अब हुआ क्या, कल मुनीब अख्तर को जिस बेंच में शामिल किया गया था वो उस बेंच में शामिल नहीं हुए, इनकार कर दिया बैठने से और कहा कि जब तक कमेटी आईनी और कानूनी तौर पर नहीं बनती मैं उसका हिस्सा नहीं बन सकता। मैं रिक्यूज़ नहीं कर रहा, सिर्फ कह रहा हूँ कि फुल कोर्ट इजलास बुलाएं, इस मसले को सॉल्व करें, तो फिर आगे बात चल पड़ेगी। काजी जो डिक्टेटर है उन्होंने वही किया जो एक डिक्टेटर करता है। काजी साहब ने आज सुबह इजलास बुलाया जजेस की कमेटी का, उसमें दोबारा कमेटी मुकम्मल नहीं हुई, जस्टिस मंसूर अली शाह उस कमेटी में नहीं आई। काजी साहब जो कि एक डिक्टेटर हैं, उसने वही किया जो कोई डिक्टेटर करता है कि अपने साथ दस्तखती जज अमीनुद्दीन खान को बिठाया और ये बेंच तब्दील कर दिया और मुनीब अख्तर की जगह नईम अख्तर अफगान को ले आए। अब यहाँ से पता चलता है कि ये फैसला 5-0 से आ सकता है। बल्कि मुझे जो खदशा पैदा हुआ है, जो मुझे काजी को देख के, उनकी डेस्परेशन देख के, जो वो एक्सटेंशन के लिए पागल हो रहा है, जो उनको काजी कोर्ट का जज लगना है अगले 3 साल के लिए, उसमें मुझे खतरा ये महसूस हो रहा है कि काजी साहब सिर्फ 63A का फैसला ना तब्दील करें, बल्कि हो सकता है कि 63A को बतौर आईनी तरमीम ही कलअदम करार दे दें और कहें कि वोट डालना हर बंदे का हक है। जमहूरियत यही कहती है कि हर बंदे को आज़ादी होनी चाहिए वोट डालने की। तो ये कैसे हो सकता है कि कोई बंदा अपनी मर्जी से अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करके वोट डाले और आप उसको बाद में नाअहल करवा दें? ये गलत है, नाअहली नहीं होनी चाहिए। या तो काजी साहब कुछ ऐसा कर सकते हैं कि नाअहली नहीं होगी, या कह सकते हैं कि 63A ही फारिग है, बाकी कॉन्स्टिट्यूशन की शिकों के साथ ये शिक मुताबिकत नहीं रखती। यानी जो भी बुनियादी हुकूक की शिकें हैं
ان کو پریفرنس دیا جاتا ہے باقی جتنا بھی آئین ہے، تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ میں صرف آپ کو اپنا تجزیہ دے رہا ہوں کہ قاضی صاحب یہ رستے کا روڑا ہی ہٹا دیں گے کہ کسی بھی ایم این اے کو یہ ڈر ہی نہ ہو کہ اگر میں نے دوسری طرف ووٹ دیا تو میری سیٹ چلی جائے گی، دوبارہ الیکشن لڑنا پڑے گا، دوبارہ خرچہ آئے گا، اب پیسہ بھی مل جائے گا، سیٹ بھی نہیں جائے گی۔ تو اس طرح کی گیم بھی ڈالی جا سکتی ہے، اور یہ خبر نہیں ہے، یہ صرف تجزیہ ہے۔ باقی قاضی صاحب اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں یہ بات تو کنفرم ہے کہ یہ فیصلہ تبدیل کرنے جا رہے ہیں۔ 63A کا فیصلہ جو جسٹس عمرتا بندیال، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر نے دیا تھا، جو کہ کمال فیصلہ تھا، جس نے پاکستان کی جمہوریت کو اب تک تھوڑا بہت جو امید تھی وہ بچائے رکھا، لیکن اب مکمل تباہی کی طرف معاملات کو قاضی لے کر جانے لگا ہے۔ ایسے میں کچھ رپورٹرز کا یہ دعویٰ ہے، دو مختلف دعوے سامنے آ رہے ہیں۔ ایک دعویٰ یہ ہے کہ ججز قاضی صاحب کو اپنا رد عمل دے سکتے ہیں، اور ججز کی اکثریت جو سپریم کورٹ میں ہے وہ رد عمل دے گی قاضی صاحب کو، علیحدہ علیحدہ ان کے خطوط بھی آ سکتے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ یہ ایک فرنٹ، جوائنٹ فرنٹ بھی بن سکتا ہے، اور یہ سارے قاضی صاحب کو لکھے سیم ٹائم کہ آپ فل کورٹ اجلاس بلائیں۔ اب میں نے قانونی پوزیشن دیکھی ہے، وہ تو مجھے کہیں نظر نہیں آئی کہ اگر ججز کی اکثریت ایک طرف ہو تو وہ اپنا فل کورٹ اجلاس بلا سکتے ہیں۔ مجھے تو ابھی تک کہیں بھی ایسا نہیں ملا، نہ کوئی پریسیڈنٹ ملا ہے، نہ قانونی معاملات میں کوئی شک مل رہی ہے۔ لیکن قاضی صاحب کے پرانے چاہنے والے اسد طور کا دعویٰ ہے کہ سپریم کورٹ کے اکثریتی ججز خط لکھیں قاضی صاحب کو، اگر وہ نہیں مانتے فل کورٹ کا فیصلہ تو یہ اکثریتی جج بیٹھ سکتے ہیں فل کورٹ میں، پھر منصور علی شاہ کے پاس اختیارات آ جائیں گے، کیونکہ اکثریتی جج جو چاہتے ہیں ان کی بات مانی جائے گی فل کورٹ میں، وہ پھر اپنا فل کورٹ اجلاس بلا کے سپریم کورٹ کے رولز امینڈ کر سکتے ہیں، اور اس طرح جسٹس منیب والی اوریجنل کمیٹی ریسٹور ہو سکتی ہے۔ اب یہ کتابی باتیں تو ہیں کہ اگر ایسا ہو جائے، پھر لوگ مثال دیتے ہیں جسٹس سجاد علی شاہ کے خلاف جب ججز ہو گئے تھے سارے تو انہیں استعفیٰ دینا پڑا۔ تو میں سب کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں، اور یہ نیگیٹیوٹی پھیلانے کے لیے نہیں ہے، دیکھیں اگر ہم ان مشکل ترین حالات میں میٹھا چورن لیں گے تو ٹھیک ہے، جو مرضی لیتے رہیں لیں، لیکن جو آپ کو تلخ لیکن سچ بتائے گا وہ زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ سجاد علی شاہ کا استعفیٰ اس لیے آیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ سجاد علی شاہ کو نکالنا چاہتی تھی، یہ بات کبھی نہ بھولیے گا، ورنہ آج کے دور میں اگر زیادہ جج خلاف ہو جائیں قاضی کے اور خط لکھ دیں، اپنی کورٹ بنا لیں، تو قاضی صاحب استعفیٰ نہیں دیں گے، کیونکہ قاضی صاحب کے پیچھے جنگل کا بادشاہ کھڑا ہے۔ تو اصل میں استعفے ججوں کی وجہ سے نہیں آتے، استعفے بھی آتے ہیں جب کمپنی کہہ دیتی ہے کہ جاؤ نہیں تو تمہیں گرفتار کر لیا جائے گا، کیونکہ کمپنی کا کیا ہے، وہ چیف جسٹس کو بھی گرفتار کر لے۔ دیکھیں کمپنی کسی آئین قانون کو نہیں مانتی، اگر قاضی صاحب اچانک 5 رکنی بینچ بنا دیں اور فوج کو طلب کر لیں کہ ہماری مدد کرو اور ان ججز کو گرفتار کر لو، تو وہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جس ملک میں آئین اور قانون ہی نہیں ہے وہاں جو مرضی کر لو، کسی نے کیا کہنا ہے۔ اس لیے ایسے کسی رد عمل کا مجھے کم از کم امکان نظر نہیں آتا، لیکن یہ تجزیے ہیں، اندر کی خبر تو کسی کے نے نہیں دی کہ ہمارے پاس خبر ہے کہ یہ ہونے جا رہا ہے، تو تجزیے ہیں، اللہ کرے یہ درست ثابت ہو، اللہ کرے ہمارے ججز سٹینڈ لے لیں سپریم کورٹ کے۔ میں تو بلکہ دعا کرتا ہوں، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، آئینی ترمیم کو روکنے کی واحد آپشن یہی رہ گئی ہے کہ فل کورٹ اجلاس مائنس قاضی فائزی صاحب بلا لیا جائے اور ججوں کی اکثریت اس میں بیٹھ جائے اور ترمیم کر لیں سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں، اس کو انتظامی سائٹ پر دیکھ لیا جائے، سپریم کورٹ کے انٹرنل معاملات میں ایک آرڈیننس کو مسترد کر دیا جائے۔ یہ ایک ہو سکتا ہے طریقہ کار اگر یہ کر لیا جاتا ہے، اور اس کے فوراً بعد جس منیب اختر اور منصور علی شاہ کی کمیٹی بیٹھے اور بینچ بنا لیں امپورٹنٹ کیسز کی جو درخواستیں آئی ہوئی ہیں، اور بیٹھ کے وہ سننا شروع کر دیں، اس سے قاضی صاحب کو جھٹکا لگ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ عدلیہ میں ججز کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ باہر کیا آپشن ہے، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کھیل کس طرف جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، جی ایچ کیو کا ریپریزنٹیٹیو محسن نقوی فضل الرحمان سے آج ملا ہے۔ یہ ملاقات بڑے اچھے ماحول میں ہوئی ہے، پھولوں کے گلدستے ایکسچینج کیے گئے ہیں، بڑے زبردست ہنسی مذاق کے ساتھ یہ ملاقات تھی۔ پھر خبر آتی ہے جو نئی مشرف بٹ دیتے ہیں کہ نون لیگ نے یہ کہا ہے کہ جو آئینی ترامیم نہیں ہوئی اس کی وجہ ایک وفاقی وزیر ہے، اور وفاقی وزیر کون ہے؟ محسن نقوی ہے، ظاہر ہے اسی کی بات ہو رہی ہے کہ محسن نقوی نے کہا تھا کہ فضل الرحمان راضی ہے، آپ سارے آ جائیں، لیکن اصل میں فضل الرحمان ڈٹا ہوا تھا کہ پہلے مجھے مسودہ دو، تو گیم کچھ اور ہے۔
اب نعیم اشرف بٹ کا یہ دعویٰ ہے کہ نواز شریف نے یہ کہہ دیا ہے کہ جب تک فضل الرحمان کنفرم راضی نہیں ہوتا، مطلب یہ ہے کہ مجھے کال کر کے خود یقین نہیں دلاتا کہ ہم ووٹ دیں گے، اب ہماری طرف سے کوئی ترمیم کے لیے ایکشن نہیں لیا جائے گا۔ اب یہ تو آن دا سرفیس بات ہے، مجھے جو اندر کھاتے کھچڑی پکتی نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ اب اپنے وزارت عظمیٰ کے لیے فائٹ کرنے کے موڈ میں ہے، کیونکہ کمپنی خان کا آنا تو افورڈ نہیں کر سکتی، اور شریف خاندان اس کا استعمال کر رہا ہے پچھلے 2.5 سال سے۔ جب بھی تھوڑا سا کمپنی ڈھیلی پڑتی ہے، شریف خاندان کہے گا کہ خان آ گیا تو تم جرنیلوں کو الٹا لٹکا دے گا، تو پھر تو تمہیں پتہ ہے کہ اس نے کیا کرنا ہے، جرنیل انہیں ڈراتے ہیں، یہ انہیں ڈراتے ہیں۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ بلاول کو گرین سگنل دے دیا گیا ہے کہ مڈ ٹرم میں تمہیں وزیر اعظم بنا دیا جائے گا، لیکن نون لیگ اس کے لیے تیار نہیں ہے کہ سارے مشکل فیصلے ہم سے کروا کے IMF کا پروگرام جب شروع ہو گیا تو اب کہیں کہ 6 مہینے بعد آپ کی حکومت جا رہی ہے یا اب بلاول آ رہا ہے، تو یہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ تو نون لیگ ڈبل گیم بھی کھیل سکتی ہے، تو دیکھتے ہیں اس وقت کی صورتحال میں آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔